खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली बबरकत और मोतबर नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम सहगल रमेश है और मैं पेंटिकोस थियोलॉजिकल बाइबल कॉलेज लाहौर के अंदर रेवरेंड डॉक्टर जमील नासिर साहब का तमाम सामीन जो चंद रोज पहले मेरे साथ जुड़े थे वो जानते हैं कि चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बात की थी कि क्रिसमस पर किए जाने वाले एतराज़ात पर से मैं पर्दा उठाने वाला हूँ। जैसे बहुत से एतराज़ात क्रिसमस पर किए जाते हैं कि क्या ये क्रिसमस की जो 25 तारीख है ये बाइबल के अंदर मेंशन है, क्या खुदावंद यीशु मसीह 25 तारीख को पैदा हुए, रसूलों ने क्या क्रिसमस मनाया, अगर उन्होंने नहीं भी मनाया तो क्या ऐसी कोई बाइबल मुकद्दस एविडेंस मिलता है कि हम कोई दिन खुदावंद यीशु मसीह की वलादत के मुतालिक या किसी भी खुशी के मुतालिक मना सकते हैं। और तारीखी तौर पर लोग एतराज़ात करते हैं कि ये सूर्य देवता का दिन था जिसे क्रिसमस की शक्ल दे दी गई। क्रिसमस जो था ये 4वीं सदी में मनाया गया तो बाकी 3 सदियां लोग क्या करते रहे। बहुत से ऐसे एतराज़ात, सवालात, मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो लोग सामने लाते हैं। तो आज हम इन तमाम चीज़ों से पर्दा उठाने वाले हैं और ईमान रखता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह के नाम से बहुत बबरकत सेशन होने वाला है और हम सब मिलकर रूहुल कुदस की हदायत में बैठते हुए ये तमाम चीज़ें सीखेंगे और किताब मुकद्दस की लाजवाल, मोतबर और खूबसूरत तालीम से हम सब फैज़याब होंगे। तो आप सबको बताना चाहता हूँ कि इससे पहले कि मैं सेशन का आगाज़ करूँ, ज़रूर दूसरों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, एंड तक बने रहें ताकि आप भी क्रिसमस की तारीख को दलाइल के साथ और किताब मुकद्दस की रूह से जान सकें। तो आए इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं किताब मुकद्दस की आयत करीमा की तलावत करना चाहूँगा और आप सब मेरे साथ मिलकर इस तलावत की सआदत हासिल करें। मुकद्दस लूका रसूल की मार्फत लिखा गया खुदावंद यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 2 बाब और 10 ता 11 आयत। किताब मुकद्दस में कुछ यूँ लिखा है, मगर फरिश्ते ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। पाक कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइसे बरकत हो। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, आप सब जानते हैं कि पूरे साल के अंदर 25 तारीख जब आती है, साल 25 दिसंबर जब आता है, खासकर जब लफ्ज क्रिसमस आता है तो बहुत से गैर मसीही, बहुत से मसीही डिनोमिनेशंस के लोग, बहुत से तजब्जुब और गलत फहमियों का शिकार होते हैं और तारीख के बहुत सारे एविडेंस दिखाते हैं, बहुत सारी बाइबल मुकद्दस की चीजें दिखाते हैं, जनाब ये मनाना जायज नहीं है, इसको मनाना नहीं चाहिए, बहुत सारी बातें की जाती हैं। तो ना बहुत सारे लोग अपनी तहकीक भी सामने लेके आते हैं, लेकिन किताब मुकद्दस में लिखा है कि पहले मैं बच्चा था, बच्चों जैसी बातें करता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़ा हुआ, बड़ों जैसी बातें करने लगे। मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि पहले हमें आईने में धुंधला सा नजर आता था, लेकिन अब सही तरह देख नजर आने लगा है। तो इसका मतलब यह है कि जितनी तहकीक होती है लोग उतनी बात करते हैं, जैसे जैसे तहकीक बढ़ती है लोग सच्चाई को जानना शुरू कर देते हैं और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि सच्चाई इंसान को आजाद करती है। तारीख अच्छी चीज है, तारीख का मुताला अगर बगैर तासुब के किया जाए तो यकीनन हम सच्चाई तक पहुंच सकते हैं और खुदा हमारी मदद और रहनुमाई करता है ताकि हम सच्चाई को जानें। तो सबसे बड़ी बात कि मसीह खुदावन पैदा हुए हैं दुनिया के अंदर, लेकिन इसका एविडेंस क्या है कि वो 25 तारीख को पैदा हुए? इसका एविडेंस क्या है कि 25 तारीख बबरकत दिन है मसीह की वलादत को मनाने का? तारीख के अंदर हम जानते हैं कि अगर हम ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ें तो ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर खुदा ने बहुत सारी ईदें दी हैं लोगों को और उनका खुदा ने तारीख और नाम मेंशन किए हैं और उन ईदों का ताल्लुक जनाब मसीह की हयात के अंदर भी हमें मिलता है और उनकी जिंदगी के अंदर ये ताल्लुक जो है ये बहुत से खूबसूरत नतीजे तक पहुंचता है। तो बहुत सारी ईदें खुदा ने ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर दी और न्यू टेस्टामेंट के अंदर हमें ज्यादातर ईदों का जिक्र नहीं मिलता। तो इसलिए लोग कहते हैं कि जनाब खुदावंद यीशु मसीह ने तो कभी नहीं कहा कि मेरी विलादत का दिन मनाओ, और इसका क्या एविडेंस है कि ये 25 तारीख को मनाया जाना चाहिए। और
یہ جو کرسمس ہے وہ پہلی دفعہ 4 صدی کے اندر منایا گیا. تو ہم تاریخ کو جاننے سب سے پہلے تو ہمیں کرسمس کا مطلب جاننا چاہیے. کرسمس 2 الفاظ سے بنا ہے، یعنی کرائسٹ اور میس. یہ لاطینی کے 2 الفاظوں سے نکل کر ایک انگلش ورڈ بنا ہے، کرسٹیسس اور میسیس، اور اس کو انگلش کے اندر کرائسٹ اور میس ملا کے کرسمس منا دیا گیا. یعنی کہ کرائسٹ میں مسا شدہ اور میس یعنی عبادت، اور کرسمس کا مطلب ہے مسا شدہ عبادت. بہت سے لوگ کہتے ہیں کرسمس کا مطلب ہے کہ کنواری نے بیٹا جنا، لیکن بائبل مقدس، تاریخ اور لغات اس چیز کو بالکل رد کرتی ہے، اور تاریخ اور بائبل مقدس اور لغات اس نتیجے پر پہنچتی ہے کہ کرسمس کا مطلب ہے مسا شدہ عبادت، یعنی کہ خدا کی مقدس عبادت بھی ہم کر سکتے ہیں بشرطیکہ کا اس دن خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے. اور کیونکہ کرسمس سب سے پہلے سن 336 آفٹر ڈیتھ منایا گیا، تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ باقی 300 سالوں میں کیا ہوتا رہا ہے. تو کتاب مقدس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بہت ساری مسیحیوں پر اظہار ثانیہ بھی ہو رہے تھے اس ٹائم پر، تو شاید کہ بہت سارے مسیحی اس وجہ سے نہ منا سکے ہوں. لیکن جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو تاریخ جو ہے وہ ہمیں رسولی دور کے قریب تر لے جاتی ہے. سن 95 کے اندر آخری رسول جناب مقدس یوحنا عارف جو تھے وہ پتمس کے جزیرے کے اندر وفات پا جاتے ہیں. اس کے بعد 5 سال بعد مسیحیت کا اقتدار سنبھالتے ہیں سینٹ مارٹین. سینٹ مارٹین جو ہے وہ پہلے مسیحیت کا اقتدار سنبھالنے والے انسان ہیں جنہوں نے اپولوجیٹیکلی اور تھیولوجیکلی بہت ورک کیا ہے مسیحیت کے لیے، اور بہت سارے خوبصورت دلائل بھی ملتے ہیں ہمیں ان کی زندگی سے. لیکن جو کرسمس کی تحریک کا آغاز ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سن 140 کے بعد. کرسمس کی تاریخ کا تعین کرنے والے ہمیں تاریخ میں 2 شخصیات ملتی ہیں. پہلی شخصیت ہے بشپ بزرگ ایرینیس، دوسری شخصیت ہے بشپ ہائپولیٹس. سن 150 کے بعد ان دونوں کے درمیان باہمی تعلقات بنتے ہیں، اور یہ جناب مسیح کی ولادت اقدس کے دن کو منتخب کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں. اور ان کے ساتھ تیسرے شخص جو ہیں وہ کم از کم 20 سال بعد ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں، وہ ہے سیکٹس جولیس افریکانس. یہ بھی ابتدائی بزرگ ہیں. یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کے بعد سن 2 صدی کے اندر ہی کرسمس کی تحریک کا آغاز ہو چکا تھا، اور ولادت مسیح کو منانے کے لیے لوگوں نے بات چیت کرنا شروع کر دی تھی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ آخر کس دلائل پہ انہوں نے 25 تاریخ کا تعین کیا. غور سے سن لیں، کرسمس چاہے منایا 4 صدی کے اندر گیا ہو، لیکن اس کی جو تحریک ہے وہ 2 صدی کے شروع میں ہی شروع ہو چکی تھی. اور ہمیشہ یوں ہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی بشپ ہے، کوئی بھی چرچ فادر ہے، یا کوئی بھی رہنما ہے، وہ اپنے آپ سے کچھ نہیں کرتا جب تک اس سے پیچھے پریشر نہ ہو. کلیسیا ممکن ہے کہ کلیسیا نے ان پر پریشر ڈالا ہو، کلیسیا نے ان سے بات چیت کی ہو کہ ہمیں اپنے جناب مسیح کا دن منانا چاہیے، ہمیں ولادت المسیح کا جو مقدس دن ہے ہمیں منانا چاہیے. تو ان لوگوں نے تعین کیا کہ آئے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس تاریخ کو پیدا ہوئے. تو جو بزرگ ارینیس ہیں اور بزرگ جو ہائپولیٹس ہے، انہوں نے کتاب مقدس کا مطالعہ کرتے ہوئے 25 دسمبر کی جو ڈیٹ تھی وہ ہم تک پہنچا دی. اور اس کے پیچھے جو دلیل ہے وہ بڑی خوبصورت، اور بائبل مقدس کے اندر سے بھی ہمیں آج 25 دسمبر ہم دیکھیں گے. جو بزرگ ارینیس اور ہائپولیٹس ہے، انہوں نے کتاب مقدس کی جو مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھا گیا خداوند یسوع مسیح کا انجیلی بیان ہے، اس کے پہلے جب ہم بابوں کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں بزرگ ذکریہ ملتے ہیں، بزرگ ذکریہ کاہن. اور لکھا ہے کہ ان کی جو وائف تھی وہ جب پریگننٹ ہوئی تو اس وقت جو مقدس ذکریہ تھے وہ کہانت کا جو اپنا فرائض تھا انجام دے رہے تھے، اور وہ جو خیمہ اجتماع کے اندر داخل تھے. اور جس دن وہ اپنی کہانت کا جو فرائض تھے وہ انجام دے رہے تھے، تو کتاب مقدس کے مطابق وہ یوم کپور کا دن تھا، جسے یوم کفارہ بھی کہا جاتا ہے. اور اگر ہم بیک گراؤنڈ کے اندر جائیں اور ہم پڑھیں احبار کی 23واں باب اور استثنا کا 16واں باب پڑھیں تو اس کے اندر ہمیں بہت ساری عیدوں کا ذکر ملتا ہے. ان کے اندر ہی ایک عید ہے یوم کفارہ، یوم کپور کا دن. اور خداوند فرماتا ہے کہ یہ تشری مہینے کی 10 تاریخ کو منانی چاہیے. یہودی کیلنڈر کے مطابق جو تشری کا مہینہ ہے وہ ہے 7واں مہینہ، یعنی کہ یہودی کیلنڈر کے مطابق
7वें महीने की 10 तारीख को जो यौम कफारे का दिन है वो मनाया जाए। और यानी कि, और अगर आपके पास गूगल है तो आप गूगल पे जाए और वहां लिखे हिब्रू डेट कन्वर्टर। हिब्रू डेट कन्वर्टर जो है उसके अंदर आप ऐड करें 10 तिशरी कन्वर्ट टू ग्रेगोरी कैलेंडर, यानी कि जो कैलेंडर इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर राइज है उस कैलेंडर के अंदर आप देखे जाके कि अगर इसराइल के अंदर यानी कि इब्रानी कैलेंडर के मुताबिक अगर 10 तीसरी तारीख हो, क्योंकि उनके महीने कुमरी होते हैं यानी कि वो चांद के साथ चलते हैं और हम सूरज के साथ चलते हैं, हमारा कैलेंडर ग्रेगोरी कैलेंडर है, और जो इब्रानी कैलेंडर है वो उसके मुताबिक वो कुमरी महीने यानी कि चांद के साथ चलते हैं। तो अगर आप इब्रानी कैलेंडर के अंदर डेट देखते हैं 10 तिशरी और आप उसको ग्रेगोरी कैलेंडर के अंदर कन्वर्ट करते हैं कि अगर इब्रानी के अंदर 7वें महीने की 10 तारीख हो तो ग्रेगोरी कैलेंडर के अंदर क्या डेट बनेगी। तो जब हम ग्रेगोरी कैलेंडर के अंदर उसको कन्वर्ट करेंगे तो वो बन जाएगा 25 सितंबर, यानी कि हमारे कैलेंडर के मुताबिक जो मुकद्दस जिक्रिया थे वो 25 सितंबर के दिन यौम कफारे का दिन मना रहे थे, यानी कि खैमा इत्मा के अंदर 25 सितंबर के अंदर दाखिल हुए थे जब उनको फरिश्ते ने कहा कि आपकी बीवी हामला होगी, और यानी कि उस दिन जो मुकद्दस अलिशबा थी वो हामला हुई। और किताब मुकद्दस में लिखा है कि 5 महीने तक उन्होंने इस बात को छुपाए रखा, और फिर 6ठे महीने में फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास गया और उनको जाके खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की बिशारत देता है। अब देखें 25 सितंबर से 6 महीने ऐड करें तो बनते हैं 25 मार्च, और 25 मार्च वाले दिन मुकद्दसा मरियम हामला नजर आती है हमें बाइबल मुकद्दस में, और 25 मार्च के साथ 9 महीने ऐड करें तो ये बन जाएगा 25 दिसंबर। अगर आप मेरी बात को समझ पाए हैं तो बाइबल मुकद्दस इस बात को साफ वाज़िया कर रही है कि मुकद्दसा मरियम ने जो खुदावंद यीशु मसीह को जना तो वो 25 दिसंबर वाले दिन ही जना। फिर गौर से सुन ले, 10 तिशरी यहूदी कैलेंडर के मुताबिक, ग्रेगोरी कैलेंडर में वो डेट 25 सितंबर बनती है, और 25 सितंबर में 6 महीने ऐड करें तो 25 मार्च बनते हैं, यानी कि मुकद्दस अलिशबा के हामला होने के 6 माह बाद फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास जाता है, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की बिशारत देता है, और उसके अंदर 9 महीने ऐड किए जाए तो 25 दिसंबर बनता है। और बाइबल मुकद्दस इस चीज की शहादत देती है कि 25 दिसंबर वाले दिन खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए। अब सवाल पैदा होता है, क्या रसूली दौर में किसी ने पैदाइश इस दिन को मनाया, या फिर क्या बाइबल से हमें कोई ऐसी शहादत मिलती है कि हम किसी भी दिन को खुदा के लिए चुन सके और उसे मना सके अपनी मर्जी से? तो आइए खुद किताब मुकद्दस को खोलते हैं और देखते हैं कि क्या खुदा ने हमें कोई ऐसा दिन मनाने का हुक्म दिया है या हम मना सकते हैं। सबसे पहली बात, जो रसूल हैं वो फरमाते हैं, अगर आप मेरे साथ खोलते हैं 2 कुरिन्थियों उसका 8 बाब और 21 आयत, तो उसके अंदर लिखा है, क्योंकि हम ऐसी चीजों की तदबीर करते हैं जो न सिर्फ खुदावंद के नजदीक भली हैं बल्कि आदमियों के नजदीक भी। खुदावंद का कलाम पढ़ा जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। किताब मुकद्दस में रसूल फरमाते हैं, रोमियो को मुकद्दस पौलुस रसूल जब खत लिखते हैं तो वो कहते हैं, क्योंकि हम ऐसी चीजों की तदबीर करते हैं, यानी कि हम ऐसे मंसूबे बनाते हैं जो इंसानों की नजर में भी भले हों और खुदा की नजर में भी भला हो, यानी कि हम जो इस किताब मुकद्दस को पढ़ने वाले हैं हम ऐसे मंसूबे बना सकते हैं जो इंसान और खुदा के नजदीक भला हो। और अगर आप खुदा यीशु मसीह की जिंदगी से वाकिफ हैं तो लूका रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसमें लिखा है, उसके 2 बाब 52 आयत में लिखा है, और यीशु हिकमत और कदोकामत में और खुदा की और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। अब ये चीजें समझनी है, पहली चीज कि हमें खुदा की नजर में और इंसान की नजर में दोनों बराबर तरक्की करनी है, यानी कि हमने जिंदगी के अंदर कुछ भी करना है दोनों में बराबर तरक्की होनी चाहिए, दोनों चीजों में हमें बराबर होना चाहिए। और खुदा की नजर में इसलिए क्योंकि खुदा चाहता है कि उसकी उम्मत जो है वो खुशी मनाए, और इंसान के लिए इसलिए कि इंसान की जो नस्ल है वो आने वाली इन चीजों के मुतालिक जान सके, क्योंकि जो खुदा ने यहोवा पाक खुदा ने ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर जो ईदें दी हैं उन ईदों का मकसद यह था कि आने वाली नस्लें पुश्तें इन चीजों के मुतालिक जाने, जो मजहबी तालीम है वो बढ़े,
اور مقدس اجتماع ہو، مقدس عبادتیں ہوں اور لوگ آپس میں ملیں اور ان مواقعوں پر جو باہمی یگانگت یعنی کہ آپسی جو محبت ہے وہ بڑھے. اور یہ ہوتی ہے منصوبہ بندی کہ کلیسیا کی ترقی کے لیے. اور اگر بزرگ ارینیس نے یہ چیزیں کی ہیں تو ممکن ہے کہ یہ ابھی سن 150 کی بات ہے. آگے جا کے اس کی جو 336 میں یہ منایا گیا اس کی ہسٹری ابھی میں نے کھول لی ہے. تو یہ سن 150 کے بعد اس کی تحریک شروع ہو گئی ہے. تو رسول تو اس سے بہت پہلے کے ہیں. یہ سن 60 کے قریب کا لیٹر ہے اور اس لیٹر میں مقدس پالوس رسول اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ انسان وہ تدبیر کر سکتا ہے، وہ منصوبہ بنا سکتا ہے جو انسان اور خدا کی نظر میں برابر بڑھتا جائے، انسان کی بھی لیے اچھا ہو، خدا بھی اس سے خوش ہو. اور اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کوئی دن سیلیبریشن کرتے ہیں، کسی دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں خدا کے لیے، تو وہ اچھی چیز ہے. بائبل ہمیں اس چیز کی اجازت دیتی ہے. اور اگر آپ ایک اور چیز پڑھیں، یہ ایک ایسی آیت ہے جس کو پڑھ کے ایسا لگتا ہے کہ شاید کہ رسولی زمانے کے اندر لوگ جو تھے وہ عیدوں یعنی کہ ولادت مسیح یا ایسٹر وغیرہ کو منانے کے خواہش مند تھے. اگر آپ میرے ساتھ کھولتے ہیں رومیو کا خط، اس کے 14 باب کی 5 آیت کو ہم پڑھیں، وہاں لکھا ہے کوئی تو ایک دن کو دوسرے سے افضل جانتا ہے اور کوئی سب دنوں کو برابر جانتا ہے. ہر ایک اپنے دل میں پورا اعتقاد رکھے، جو کسی دن کو مانتا ہے وہ خداوند کے لیے مانتا ہے. عجیب بات ہے. لوگ کہتے ہیں مقدس پالوس رسول فرما رہے ہیں کہ ایک دن کو دوسرے سے افضل مت سمجھو. جو دن تم مان رہے ہو وہ خدا کے لیے اس دن کو مانو، خدا کے لیے اس دن کو آگے لے کے جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کرسمس مناتے ہیں تو ہم تو خدا کے لیے مناتے ہیں، اور خدا کے رسول جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ اگر تم کو دن مانتے ہو تو خدا کے لیے مانتے ہو تو مناؤ. تو اس میں برائی کیا؟ تو اس کا مطلب کہ ہمیں کتاب مقدس کو فالو کرنا چاہیے، ہمیں کتاب مقدس کو اپنے اندر لینا چاہیے، ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. اور جتنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ کرسمس 4 صدی کے اندر منایا گیا، تو اس سے پہلے لوگ کہاں تھے؟ کتاب مقدس کی آیت کریمہ آپ کے سامنے ہے. ظاہر ہے کہ کتاب مقدس کے اندر ہمیں ایسے ایویڈنس ملتے ہیں کہ ہم کرسمس کو کسی بھی عید کو منا سکتے ہیں بائبل مقدس کے مطابق، اگر وہ کسی کے ٹھوکر کا باعث نہ ہو. دوسری بات کہ جو 25 تاریخ ہے، جو 25 دسمبر ہے، وہ تو ہمیں بائبل مقدس کے اندر نظر آ رہی ہے. اب کوئی یہ اعتراض نہیں کر سکتا کہ جناب وہ تو 25 دسمبر کو کس طرح پیدا ہوئے، آپ کس طرح کہتے ہیں کہ وہ 25 دسمبر کو پیدا ہوئے؟ ہم تو بائبل مقدس کا ٹوٹل ایویڈنس آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اب بات پہ آتا ہوں کہ 4 صدی کے اندر کیوں منایا گیا. یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی تحریک چلتی ہے نا، اس کو جڑ پکڑنے میں ٹائم لگتا ہے، اس کو اپنے مقام تک پہنچنے میں ٹائم لگتا ہے. اور کیونکہ اگر میں ایک طالب علم ہوں تو میں کسی پی ایچ ڈی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں کہ تھیوری لے کے، تو اس کو اس چیز کو سمجھنے میں ٹائم لگے گا، قبول کرنے میں ٹائم لگے گا. اور کرسمس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا. 3 صدی کا آغاز ہو جاتا ہے، تحریک چل رہی ہے ابھی، ٹھیک ہے. اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ جب 3 صدی کا آغاز ہو رہا ہے تو تحریک جڑ پکڑ رہی ہے. اور تاریخی ایویڈنس کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ بہت سی کلیسیائیں 25 دسمبر کو چوری چھپے مناتی بھی تھی. پھر 312 کے اندر کانسٹنٹن بادشاہ جو تھے، جب انہوں نے مسیحیت کو قبول کیا ہے، تو اس کے بعد 336 کے اندر پہلی دفعہ کرسمس منایا گیا. تو یہ کیسے منایا گیا اس کی ذرا سن لیں. ہمیشہ بہت سے لوگ کہتے ہیں، ساتھ میں یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جو کرسمس ہے نا، یہ سورج دیوتا کا دن تھا. آپ کے پاس گوگل موجود ہے، آپ کے پاس کیتھولک انسائکلوپیڈیا پڑھ لیں، آپ سورج دیوتا کے ماننے والوں کا، عطارد زہرا کی پرستش کرنے والوں کا انسائکلوپیڈیا پڑھ لیں جا کے. اس کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ کانسٹنٹین بادشاہ کی دور حیات کے اندر جو سورج دیوتا کا دن منایا جاتا تھا وہ 17 تاریخ سے لے کے 24 تاریخ تک منایا جاتا تھا. یعنی کہ اس کی کوئی پرماننٹ ڈیٹ نہیں تھی. 17 دسمبر سے وہ شروع ہوتا تھا اور 24 دسمبر تک اسے منایا جاتا تھا سورج دیوتا کے دن کو. 25 دسمبر کو ممکن نہیں ہے کہ وہ منایا گیا ہو، اگر منایا بھی گیا ہوگا تو مشکل ہی ہے. پھر 4 صدی کے اندر کونسل بیٹھی، 3 دن کی یہ کونسل تھی. اس کی صدارت جناب کانسٹنٹائن خود کر رہے ہیں. اس کے اندر بہت بڑے بڑے بشپ صاحبان کو بلایا گا، بہت سے بڑے نام جو ریسرچر تھے، تھیولوجن تھے، ہسٹورین تھے. ان میں سے میں چند نام آپ کو دوں گا جو اس کونسل کے اندر تھے جس کی صدارت جناب کانسٹنٹائن کر رہے تھے. وہ تھا، پہلا تھا جان کرسوسٹم.
یہ بہت بڑے تھیولوجن اور چرچ لیڈر تھے. دوسرا شخص تھا سائرل آف جیروشلم. یہ جو شخص تھا یہ وہ تھا جب 25 دسمبر کا تعین کیا جا رہا تھا کیتھولک مشن کے اندر، یعنی کہ کانسٹنٹائن نے جب یہ صدارت بٹھائی ہے، رومن کیتھولکس کے لوگ بھی وہاں آئے ہیں اور انہوں نے آ کے کہا ہے کہ 25 دسمبر کو جناب مسیح کی ولادت کا دن منایا جائے یا نہیں. اور کیونکہ آپ نے جیسے کہ ہم نے جانتے ہیں کہ 17 سے 24 تک سورج دیوتا کا دن بھی منایا جاتا تھا، تو بہت سارے لوگوں کے اندر یہ اس وقت ذہنوں کے اندر یہ مس انڈرسٹینڈنگ تھی کہ یہ تو سورج دیوتا کا دن ہو جائے گا، یہ تو مسیح کا دن نہیں ہوگا. تو اس کونسل کے اندر دلائل آگے رکھے گئے کہ ثابت کرے کہ جناب مسیح 25 دسمبر کو پیدا ہوئے ہیں، اور کیا بائبل مقدس اس چیز کا بیان کرتی ہے کہ جناب مسیح کا ولادت کا دن منایا جائے. اور پھر ایک بات اور تھی کہ تاریخی شواہد بھی وہ مانگتے تھے، اور کیونکہ انہوں نے اس دن کو اپنے کیلنڈر کے اندر شامل کرنا تھا. پھر سن لیں، ہمیشہ کسی کیلنڈر کے اندر جب کسی دن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے شامل کیا جاتا ہے تو اس کی تواریخ بتانی پڑتی ہے، اس کے شواہد دینے پڑتے ہیں، اس کے مکمل دلائل دینے پڑتے ہیں. تو جب یہ کونسل بیٹھی ہے تو اس کونسل کے اندر جو پہلے شخص تھے وہ تھے سائرل آف جیروشلم. یہ شخص آپ گوگل پہ جائیں، ان کے بارے میں آپ کو مکمل ہسٹری مل جائے گی سائرل آف جیروشلم کے بارے میں. یہ جو تھے یہ بہت بڑے رومن ہسٹورین تھے، اور ان کے لٹریچر کی جو رسائی تھی نا خداوند یسوع مسیح کے پیدائش کے وقت جو مردم شماری ہوئی تھی رومن امپائر کے اندر، ان کے لٹریچر کی رسائی اس تک تھی. یہ بہت بڑا ایویڈنس ہے کہ 25 دسمبر کا ہمیں ایک اور ایویڈنس ملتا ہے کہ جو جناب سائرل آف جیروشلم ہے، ان کی رسائی جو تھی خداوند یسوع مسیح کے دورے پیدائش کے اندر جو مردم شماری ہوئی ہے نا اس تک تھی. ان کے پاس مردم شماری کا پورا ایویڈنس تھے. اور دوسری بات، پھر انہوں نے جو بائبل مقدس کی جو ہم نے تھوڑی دیر پہلے پیچھے ہم دیکھ کے آئے ہیں، مقدسہ مریم اور مقدسہ الشبا کا جو بیان ہم دیکھ کے آئے ہیں، وہاں سے وہ دلیل انہوں نے ان کے سامنے رکھی. اور پھر تیسری دلیل یہ رکھتے ہیں جس سے انہوں نے سورج دیوتا کے دن کو رد کیا. انہوں نے تیسری دلیل یہ رکھی کہ جناب ملاکی کے صحیفے کے مطابق آفتاب صداقت خداوند یسوع مسیح ہے، یعنی کہ جو ملاکی نبی کا صحیفہ ہے اس کے مطابق آفتاب صداقت خداوند یسوع مسیح ہے. انہوں نے جا کے رومیوں کو سمجھایا کہ آپ کا جو دن ہے آپ جھوٹے دیوتا کی پوجا کرتے ہیں. آپ جس سورج دیوتا کی پوجا کرتے ہیں یہ تو وہ ہے جو یسوع مسیح سے نکلنے والی کرنوں سے روشن ہوتا ہے، اور تم اس چھوٹے سے سورج کو مانتے ہو، اور جو آفتاب صداقت ہے جس کی روشنی سے پوری کائنات کا ذرہ ذرہ روشن ہوتا ہے، ہم اس کی ولادت کو منانے والے ہیں. پھر کانسٹنٹائن نے اور اس کونسل نے مل کر ان تمام دلیلوں پر نظر ثانی کی، بائبل مقدس کے دلائل پر نظر ثانی کی، ہسٹری کے دلائل پر نظر ثانی کی، بشپوں کے دلائل پر نظر ثانی کی، اور پھر وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ آیا کرسمس جو ہے یہ واقعی آفتاب صداقت کا دن ہے، یعنی کہ یہ اس سورج کا دن ہے جس کے چمکنے سے پوری کائنات چمکتی ہے، اور جو سورج جو اتنا چھوٹا سا ہے ہم اس کی پوجا کرتے ہیں، اور وہ جس سے پوری کائنات چمکتی ہے ہمیں اس کو ماننا چاہیے. اس کے بعد پھر رومن امپائر کے اندر کرسمس 336 کے اندر منایا گیا. اب باقی جو پچھلی صدیاں ہیں ان کے اندر رسولی دور کی شہادتیں ہمیں ملی ہیں. رسولی دور کے اندر بھی بہت سارے لوگوں نے منانے کی کوشش کی ہوگی، کیونکہ اظہار ثانیہ تھی، مشکلات تھی، اور اس تحریک کو اس کے پایا تکمیل تک پہنچانے میں بھی تھوڑا سا وقت لگنا تھا. تو رومن امپائر کے وقت کیونکہ مسیحت کی بہت زیادہ شاید رومن امپائر کے ذریعے ہوئی، جب انہوں نے مسیحت کو قبول کیا جناب کانسٹنٹائن نے، تو اس کے بعد کیونکہ ان کے پاس پاور تھی، ان کے پاس اتھارٹی تھی، تو انہوں نے اس چیز کو آگے بڑھایا اور 25 دسمبر کا آغاز ہوا. اب آ جاتے ہیں برصغیر کے اندر. تو برصغیر کے اندر جو آرمینینز تھے، آرمینینز آئے یہ کوئی 14ویں صدی میں آئے، اور اس دور کے اندر جو یہاں کے پنجابی تھے نا انہوں نے اس دن کو بڑا دن کہا. آج تک کسی شخص کا پتہ نہیں چلا کہ یہ جو بڑا دن ہے، پنجابی کہنے کا بڑا دن ہے، وہ کس نے یہ نام ڈالا آج تک پتہ تو نہیں چلا. لیکن وہ شخص بڑا ہی خوبصورت تھا، اور خداوند نے اسے حکمت دی کہ وہ جان سکا کہ سال کا سب سے چھوٹا دن دنیا کے لیے سب سے بڑے معجزے کا دن ہے. اس لیے اس نے کرسمس کو 25 دسمبر کو بڑا دن کہہ کے بلایا. اور
پھر ایک اور اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ جو آرمینینز ہیں، یعنی کہ جو آرمینین آرتھوڈاکس کلیسیا یہ تو 6 جنوری کو کرسمس مناتی ہے، تو یہ تو 16 دن بعد مناتی ہیں، تو ڈیفرنٹ کیوں؟ کوئی ڈیفرنٹ نہیں ہے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ ہبریو کیلنڈر اور گریگوری کیلنڈر کی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ غلط فہمی اور تذبذب کا شکار ہیں۔ اسی طرح جو آرمینینز ہیں وہ مانتے ہیں جولین کیلنڈر کو۔ پھر سن لیں، جولین کیلنڈر، اگر آپ گوگل پہ جا کر سرچ کریں جولین کیلنڈر کیا ہے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو جولین کیلنڈر ہے یہ جولیس سیزر نے بنایا تھا، اور جو آرمینیا کے لوگ ہیں وہ ابھی تک اسی کیلنڈر کو مانتے ہیں، اور کیونکہ ہر 4 سے 5 سال بعد ان کے دنوں میں ایک یا دو منٹ کی کمی ہوتی ہے، اور ہر چند سالوں بعد جو ہے نا 1 دن کی کمی ہو جاتی ہے اس کیلنڈر کے مطابق۔ تو بیسیکلی جو جولین کیلنڈر ہے اس میں 25 دسمبر یہ ہوتا ہے، اور ہمارے کیلنڈر میں 6 جنوری ہوتا ہے، تو بیسیکلی مناتے وہ بھی 25 دسمبر کو ہی کرسمس ہے۔ پوری دنیا کے کوئی کسی بھی کیلنڈر کو مانتا ہو، کوئی کسی بھی قوم یا امت قبیلے کا بندہ ہو، وہ کرسمس 25 دسمبر کو ہی مناتا ہے، 6 جنوری یا 19 جنوری کو نہیں مناتا۔ بس فرق اتنا ہے کہ کیلنڈرز کا فرق ہے، ہم گریگوری کیلنڈر کو مانتے ہیں، ہم دنیا کے ساتھ چلتے ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں جیسے آرمینینز ہیں وہ جولین کیلنڈر کو مانتے ہیں۔ ہبریو کیلنڈر کے مطابق پھر اور پیچھے ڈیٹ چلا جائے گی۔ تو جو میں نے آپ کے سامنے دلائل رکھے ہیں اس کو آزمائیے گا ضرور۔ لوکا رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا پہلا دوسرا باب ضرور پڑھیے گا اور دیکھیے گا کہ کیا جو مقدسہ مریم ہے وہ 25 مارچ کو ہی حاملہ ہوئی تھی، اور جو مقدسہ علیشہ ہے کیا وہ 25 سپٹمبر کو ہی حاملہ ہوئی تھی، اور کیا جو 10 تشری ہے یوم کپور ہے جو وہ 10 یہودی کیلنڈر کے مطابق 7ویں مہینے کی 10 تاریخ کو، اور جب ہم اس کو کنورٹ کرتے ہیں گریگوری کیلنڈر میں تو وہ بنتا ہے 25 سپٹمبر، اور 25 سپٹمبر کو مقدسہ الشبہ جو ہے وہ ان کو حاملہ ہونے کی بشارت ملتی ہے۔ اس کے اندر ہی بزرگ رہنی اس نے 6 ماہ ایڈ کیے، کیونکہ 6 ماہ بعد مقدسہ مریم کے پاس فرشتہ گیا تھا، اور اس کے بعد 9 مہینے ایڈ کر کے 25 دسمبر بن جاتے ہیں۔ تو یہ چھوٹی سی تاریخ ہے، اور جتنے بھی یہ تعصب کے اندر لوگ بیٹھے ہیں مخالفت کرتے ہیں کرسمس کی، خدا نہ خواستہ تاریخ کے پنوں کو اٹھا کے پڑھ لیں، تاریخ کا مطالعہ کر لیں، بائبل مقدس کو غور سے پڑھ لیں، اور اپنے اوریجنل کلچر کے ساتھ تھوڑا سا تعلق رکھا کریں، کیونکہ بائبل مقدس جو اوریجنل ہے وہ عبرانی، آرامی اور یونانی کے اندر ہے، تو وہاں تک آپ کی رسائی ہونا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ ابھی جب تک اگر میں یہ یونانی یا عبرانی کے ساتھ میرا تعلق نہ ہوتا تو میں کبھی بھی کرسمس کو نہ سمجھ پاتا۔ تو بہت سارے لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب مسیح نے تو منایا، انہوں نے تو کہا نہیں اس کو منانا چاہیے۔ جناب اگر وہ خود ہی کہتے کہ میرا دن مناؤ تو ان کی کیا فضیلت تھی؟ فضیلت تو یہ ہے نا کہ لوگ ان کے عشق میں اتنے ڈوب جائیں کہ ان کے لیے ہر دن منانے کو راضی ہو جائے۔ اور بائبل مقدس کے اندر رسول فرماتے ہیں کہ ایسے دنوں کی تدبیر ہم کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ اظہار ثانیوں میں تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے انسانوں کو کہا کہ اگر تم کسی دن کو اچھا سمجھتے ہو تو خداوند کے لیے مناؤ، خداوند کے لیے وہ دن تمہارے لیے بابرکت ہے، خداوند کے لیے۔ تو میرے بہنوں، میرے بھائیوں، بہت سے لوگ آپ فیس بک، واٹس ایپ فلاں فلاں آئیں گے جی کرسمس تو 25 ڈیٹ ہے نہیں، فلاں فلاں جو بھی ہے، لیکن خداوند نے آپ کو حکمت دی ہے، خداوند نے آپ کو یہ خدا کا لازوال لامبدل کلام دیا ہے۔ آپ خداوند کے کلام کا مطالعہ کریں، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، آپ کو حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ آپ کرسمس کو منائیں، سیلیبریٹ کریں اور خوشی سے منائیں، اور پھر یاد رکھ لیں آنے والے دنوں کے اندر ہم باقی اعتراضات سے بھی پردہ اٹھائیں گے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی جن سینٹا کلوز پر اعتراضات کرتے ہیں، کرسمس ٹری پر اعتراضات کرتے ہیں، جو ہم یہ جو چرچ سجاتے ہیں اس پر اعتراضات کرتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ اعتراضات جو شمع جلائی جاتی ہیں ان پر بھی کیے جاتے ہیں کہ یہ بت پرستانہ رسمیں ہیں، چیزیں ہیں۔ دیکھیں ان سے بھی ہم پردہ اٹھائیں گے۔ ہم نے جانا کہ رومنز مانتے تھے سورج دیوتا کو، لیکن سورج دیوتا جو تو جھوٹا تھا، اور انہوں نے دلیل رکھی کہ آفتاب صداقت یسوع مسیح ہے، تو انہوں نے جھوٹے دیوتا کو چھوڑ
कर हकीकी खुदा की खिदमत शुरू कर दी। अब वो सूरज देवता के दिन मनाते थे, वो मनाते रहे। अब ये कोई तारीखी एक्सीडेंटल तो है नहीं कि खुदावंद यीशु मसीह एक्सीडेंटल तो पैदा नहीं हुए, खुदावंद यीशु मसीह तो मंसूबे के तहत पैदा हुए हैं। तो अगर वो 25 तारीख को पैदा हुए हैं तो हम मनाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और ये हमारे लिए बाइस फख्र है कि जनाब मसीह की पैदाइश का दिन हमें बाइबल मुकद्दस के अंदर से मिलता है और हम उस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो अगर आपके पास जितने भी मुझे लाइव देख रहे हैं, जितने भी मुझे सुन रहे हैं, या जितनों तक मेरी ये वीडियो पहुंचेगी, और मैं गुजारिश करूंगा कि जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। इसके अंदर बड़ी इंफॉर्मेटिव चीजें हैं क्रिसमस के मुतालिक, और आइंदा दिनों में भी बहुत सारी चीजें आएंगी। तो मैं आप सबको कहना चाहूंगा कि अगर आपके पास क्रिसमस के मुतालिक कोई और सवाल है, आपके जहन में कोई गलत फहमी है, लोग इसके मुतालिक कुछ गलत सोचते हैं, तो जरूर मुझे कमेंट करें, इनबॉक्स करें। मैं आपके सवालों का जवाब तारीखी हकायक से, बाइबल मुकद्दस की रूह से और इल्मुल मंतक के मुताबिक दूंगा। खुदावंद के वसीला से ये काम हम मुमकिन करेंगे, और वो उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचाएं जो कहते हैं कि क्रिसमस बाइबल के अंदर मेंशन नहीं है, 25 तारीख बाइबल के अंदर मेंशन नहीं है, ये तो सूरज देवता का दिन है। इन सब बातों का जवाब इस वीडियो के अंदर आपको मिल गया है, और दूसरों तक इसको जरूर पहुंचाएं। फिर दोहराई के तौर पर कहता हूं कि 25 तारीख बाइबल मुकद्दस के अंदर मौजूद है। जितने बुजुर्गों ने, रोमन एम्पायर ने जब क्रिसमस को मनाना शुरू किया तो उन्होंने पूरी तारीख, मरदमशुमारी, तमाम तारीखी हकायत और तमाम चीजों को देखते हुए क्रिसमस को मनाया। और जब उन्होंने अपने कैलेंडर के अंदर शामिल किया तो तमाम दलाइल जो मैं पीछे बता के आया हूं, इन्हीं के वसीला से उन्होंने क्रिसमस को सेलिब्रेट करने का आगाज किया। सो खुदावंद आपके साथ हो। एक छोटी सी दुआ के बाद मैं इसको खत्म करूंगा, और आप सबसे गुजारिश करूंगा दूसरों के साथ शेयर करें और अपने सवालात, गलत फहमियां मुझे भेजें ताकि हम उनके ऊपर से हम पर्दा उठा सकें और लोगों को उनकी गलत फहमियों से बाहर निकलने में उनकी मदद करें, और जो गलत तस्वुरात जहन में बांध कर बैठे हुए हैं उनके जो उनको जवाब मिले और वो हकीकी खुदा की तरफ आए और खुदावंद यीशु मसीह की हकीकी मोहब्बत को, यगानियत को और इस दिन की सदाकत को जाने। सो आए हम सब अपनी आंखों को बंद करते हैं। खुदूस आसमानी बाप, मैं तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु के नाम में तेरी शुक्रगुजारी अदा करता हूँ कि खुदावंद वो कलाम मुजस्सम हुआ और हमारी जिंदगियों के अंदर असर किया। खुदावंद आज तूने जितनी भी बातें की, तेरा शुक्र अदा करता हूँ, और खुदावंद तो ऐसे ही तारीखी और बाइबल मुकद्दस के हकायक से हमें रोशनास करवाना और सुनने वालों को बरकत देना, और जितनों तक ये पैगाम पहुंचे खुदावंद वो ये इस हकीकत को जाने और तेरे मुकद्दस दिन को खूबसूरती से मनाए और बुरी चीजों से बाज रहे और तेरे जलाल का बायस बने। और खुदावंद हम सबको बरकत देना और हमें यूं ही बार बार जोड़ना ताकि हम तेरे कलाम मुकद्दस की लाजवाल बातों को जान सकें और तेरे नाम की तारीफ कर सकें। ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीला से, आमीन। तो मेरे तमाम मौजूद सामीन, मैं आप सबों से इजाजत चाहूंगा और लास्ट में यही कहूंगा, इसको दूसरों के साथ शेयर करें, अपने सवाल, एतराज़ात, गलत फहमियां मुझे भेजें और एक दफा जरूर इसको मुकम्मल सुने और जितने मैंने दलाइल दिए हैं उन पर रिसर्च करें, खुद भी देखें। और ये दिन वाकई 25 तारीख को ही खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ और ये दिन हमें उसी दिन सेलिब्रेशन करना चाहिए। और ये जो दिन है किसी सूरज देवता का नहीं है, बल्कि ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह का मुकद्दस दिन है, और इसी दिन हम हैप्पी क्रिसमस को मनाएंगे। और आने वाले दिनों में हम बाकी एतराज़ात से भी पर्दा उठाएंगे और तारीखी हकायक को सामने लाएंगे, और जो तासुब के अंदर पड़े हुए लोग हैं उनको उनके तासुब से बाहर निकाल कर यीशु मसीह के कदमों में लाएंगे। सो मैं आप सबों से इजाजत चाहूंगा। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदाफिज।